الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى سبحان الله خصوصا على محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه الصدق والصفا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى جل جلاله في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله نور وكتاب قال بعض وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه سبحان الله قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام عليكم سيدنا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيبك وسلم الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبیب اللہ محترم حاضرین معزز علماء کرام اور سید السادات سید پیر زاہد حسین شاہ صاحب رضوی بخاری مدظ العالی اور دیگر معززین کرام آپ کی خدمت عالیہ میں حاضر آیا ہوں چونکہ ان گزرے ہوئے دو تین مہینوں میں اتنا دبا کے کام کیا ہے کہ بہت نکات محسوس کرتا ہوں اور اس وقت کے چند لمحے جو بیٹھا ہوں حضرت شاہ صاحب کی زبان گوہر فشان سے بڑی قیمتی معلومات حاصل ہوئی ہیں یہ انصاف نہیں ہے کہ آدمی کسی اچھی بات کو وقت پر اچھا نہ کہے انسان کی ڈیوٹی یہ ہے کہ اگر کوئی اچھی بات دیوار پر بھی لکھی دیکھے یہ نہ خیال کرے کہ یہ دیوار ہے بات کے اچھا ہونے کا اقرار کرے اور انصاف یہ ہے کہ شاہ صاحب ایک ایسی شخصیت ہیں اس وقت
न सुनियों के पास, न शियों के पास, न वहाबियों के पास इनके जोड़ का कोई आदमी है। हम खुश नसीब हैं कि ऐसी शख्सियत हमारी सफ़ों में मौजूद है और दलेर इंसान है। इससे घबराने वाला नहीं है शाह साहब कि मुकाबले में कितने लोग हैं, क्या कर लेंगे। जो ख़ानदानी ब्लड है वो इनविंसिबल है, वो फतह होने वाला खून नहीं है। शाह साहब वक्त का जुर्द का कलमा कह सकते हैं और बड़े से बड़े सियासी, माशी, इकतसादी लीडर के सामने सामने आंखों में आंखें डाल के बात कर सकते हैं। जिन लोगों ने कभी कोई कमज़ोरी दिखाई होती है, कभी कोई ऐसा नफ़ा हासिल किया होता है कि जिसकी वजह से किसी की आंखों में आंखें डाल के बात नहीं कर सकती, शाह साहब की ज़िंदगी इस तरह के उतार चढ़ाव से मुकम्मल पाक है। कितनी भी तलखियाँ देखी होंगी मगर इस्तेकामत के साथ ज़िंदगी गुजारी है। अल्लाह करीम शाह साहब की सेहत और उम्र में बरकत फरमाए। मुझे ये बतलाया है कि सरकार दोआलम अलैहिस्सलाम की नबूवत पैदाइश के बाद 40 साल उम्र मुकम्मल होने पर मिली है, ये पहले भी थी। इस पर एक है अहादीस, सिलसिला अहादीस का दर्जा बनता है कुरान के बाद दूसरा। हदीस मुतवातिर जो है बेतबार सबूत और कतियत के कुरान के आम मरतबा बन जाती है अमल के लिहाज से, लेकिन कुरान फिर कुरान हदीस हदीस है। तो पहले हम इस बात को हदीस से तलाश कुरान से तलाश करेंगे कि नबी पाक अलैहिस्सलाम की जो नबूवत है वो 40 बरस के बाद मार्ज़े वजूद में आई है, पहले भी थी। अगर कुरान मजीद में से इसका कोई सबूत मिल जाए तो इंसाफ ये होगा कि आदमी संजीदगी से सोचे और जो बात कोई की हुई है अगर वो ख़ता की है तो उसे तौबा कर ले। लेकिन एक ऐसे गुंडा गर्द किस्म की जमात मौलवियों में पैदा हो गई है। यहाँ आपका एक राजा है यहाँ का रहने वाला, वो एक मौलवी साहब का नाम लिया करता था, कहता वो बदमाश मौलवी है। मैंने कहा मौलवी भी यार बदमाश क्यों कहते हो? तो वो आदमी ज़रा बेबाक सा था, उन्हें जितने हथकंडे वो इस्तेमाल करते वो सारे बदमाशों वास्ते इस्तेमाल करते हैं। मौलवी इसलिए कि पढ़े हुए हैं। तो आज अब हम देखते हैं कि पढ़े हुए भी नहीं है लेकिन हथकंडे वो इस्तेमाल करते हैं जो बदमाशों वाले हैं। तो फिर ये उससे मुख्तलिफ तरह के गुंडागर्द हुए, दहशतगर्द है ये। मजहबी और नज़रियाती तौर पर यह दहशतगर्द लोगों में खौफ व हिरास पैदा करते हैं। तो हमारे पंजाब के लोग कहते हैं ज़ात की पिद्दी और बाज़ की परवाज। पिद्दी पिद्दी है, बाज़ की परवाज़ उसमें नहीं आ सकती। तो असल मौजू पर चंद जुमले आपकी खिदमत में अर्ज करता हूँ। मैंने कुरान मजीद की एक नामुकम्मल आयत पढ़ी है और एक पूरी आयत, उसके साथ ज़िमन में दो आयतें फालतू भी पढ़ी हैं। पहली जो पढ़ी है वो ना तमाम आयत है। कद जाअकुम मिनल्लाहि नूर, तुम्हारे पास नूर आ गया है और किताब मुबीन आ गई है। इस नूर से मुराद तमाम आले इल्म के नज़दीक ख्वाह सुन्नी हैं ख्वाह वहाबी हैं, माने नूर में उनका इख्तलाफ है लेकिन इसके नूर के मदलूल में कोई इख्तलाफ़ नहीं कि सरकार की ज़ात है इससे। तो किताब रसूल की ज़रूरत की चीज़ है। जब नबूवत पर दलालत करने वाली, रसालत पर दलालत करने वाली कोई आयत आ जाए, साथ किताब का जिक्र हो, तो इसका मतलब उस रसूल को साहिब किताब की हैसियत से कुरान ने जिक्र किया है। इसको आम तौर पर यही होता है कि मीलाद के मौके पर यह पढ़ी जाती है, लेकिन इस जगह ये भी देखना होगा कि नूर और किताब मुबीन का आपस में क्या जोड़ है। जब ये आई है, आ गई है, तो इसका मतलब पहले दोनों चीज़ें मौजूद थीं, क्योंकि मजीयत का लफ्ज़ जो है आले इल्म के नज़दीक मुतहरिक बिज़ात और मुदरिक बिज़ात और मुतहरिक बिल इरादा के लिए इस्तेमाल होता है। यानी वो खुद ब खुद समझता भी है और अपनी मर्ज़ी से अमल भी करता है। इसका मतलब इन आयतों के नज़ूल से पहले वो बात को समझता भी था, रसूल की हैसियत से समझता था, क्योंकि किताब उसके साथ जिक्र में आई है। इस जगह किताब और नूर का एक जगह इकट्ठा आना और लफ्ज़ वो इस्तेमाल करना, ये ना कहा आपने उसको मबूस किया है, कहा आ गया है, इसका मतलब पहले था, अब आया, आने का काम अब किया है। आना भी उसके इरादे पर मौकूफ़ है और वो समझने की भी कुव्वत रखता है। नूर का मदलूल रसूल है और किताब का मदलूल आसमानी किताब है,
تو کتاب اور رسول دونوں جب اکٹھے آئے ہیں اور ذکر کیا ماضی کا قد جاءکم آیا ہے, اس کا مطلب یہ ہے جس طرح یہ آیتیں نازل سے پہلے کا یہ معاملہ ہے کہ وہ نور بھی ہے صاحب کتاب بھی ہے. لیکن یہ کہ ہم یہ فیصلہ کرنا چاہیں کہ 40 برس کے بعد نبوت ملی ہے یا پہلے نبوت تھی, قرآن مجید کی جو دوسری آیت پڑھی سورہ آل عمران سے, اس میں پروردگار عالم نے فرمایا وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ, یاد کر محبوب وہ وقت, اس ناویوں کے نزدیک ظرف کا صیغہ ہے اور اس کا متعلق ہمیشہ اذکر ہوتا ہے, جس کے سامنے کو واقعہ پہلے گزرا ہوا ہو اس کو یاد دلانے کے لفظ اذ استعمال ہوتا ہے. جیسا میں کہتا ہوں یاد کریں وہ وقت جس وقت ہم نے اس جگہ میلاد النبی کا جلوس پہلی مرتبہ ملک میں نکالا تھا, تو اس سے وہ مخاطب ہوں گے جو اس واقعہ کو دیکھ چکے ہوئے ان کی اطلاع میں ہے. آیت بعد میں نازل ہوئی, رب کہتے ہیں پیارے وہ وقت تو یاد کر, اس کا مطلب یہ یار کو اس بات کا پہلے سے پتہ ہے کیسا ہوا ہے. نبیوں کی آمد و رفت کا قصہ بعد میں شروع ہوا ہے اور اللہ کریم فرماتے ہیں تو اس موقع کا خود عینی گواہ ہے, تیرے سامنے یہ بات ہوئی تھی. اذ اخذ اللہ میثاق النبیین, یہ جو روزے میثاق ہے ظاہر ہے سرکار دو عالم علیہ السلام کی عمر کے 40 برس گزرنے کے بعد یہ عہد میثاق نہیں ہوا, سارے نبی اس وقت کوئی بھی پیدا نہیں ہوا. اس سے عقیدہ کیا ملتا ہے, رب نے جو اس وقت دعوت دی بطور نبی کے دعوت دی, نبی کا ٹائٹل سارے نبیوں کے لیے استعمال ہوا. اس کا مطلب صرف حضور ہی پیدائش سے پہلے نبی نہیں بلکہ باقی انبیاء بھی اپنی پیدائش سے پہلے نبی ہیں. یہ آیت اپنے مدلول پر صریح دلالت ہے کہ نہیں, صاف ستھری کیٹیگوریکلی یہ امپلائی کرتی ہے کہ نہیں کرتی, یہ معنی واضح طور پر دیتی ہے کہ نہیں. رب نے بلایا تو کہا آئے نبیو, اذ اخذ اللہ میثاق النبیین, نبیوں سے وعدہ لیا, لما آتیتکم من کتاب و حکمت, کہ تمہیں میں کتاب اور حکمت دے کے بھیجوں گا, ثم جاءکم رسول, پھر یہ رسول آئے گا. ثم ترتیب اور تاخیر کے لیے ہے, اس سے ختم نبوت کا مسئلہ بھی نکلتا ہے کہ ثم ترتیب اور تاخیر کے لیے ہے. رب کہتا ہے جو میرے ریکارڈ میں رسول یا نبی تھے نا ان کو ہم نے بلایا, ہم نے کہا جس وقت تم سارے آ چکو گے تو ثم پھر یہ آئے گا. تو اب اللہ کے کاغذات میں نبی اور رسول صرف وہی ہو سکتا ہے جو سرکار کے پہلے آیا ہے, جو سرکار کے بعد آیا, سب کے بعد آنا یہ سرکار کا کام ہے. ثم جاءکم رسول, اب نبیوں کا ٹائٹل ان کے لیے استعمال ہوا کہ نہیں, یہ سب نبیوں سے پیدائش کی سے پہلے یہ بات آئی ہے کہ نہیں آئی, تو اس وقت سرکار کو رسول کہا باقیوں کو نبی کہا, حالانکہ کتاب علماء عقائد کے نزدیک آسمانی کتاب نبی کے پاس نہیں آتی, رسول کے پاس آتی ہے. جب کہا کتاب بھی دوں گا حکمت بھی دوں گا پھر یہ آئے گا, تو ظاہر ہے کہ اس سے رسول مخاطب تھے, ان کو رسول کیوں نہیں کہا؟ کہا کہ رسول اور نبی وہ یقیناً تھے جن کو بلایا, کیونکہ کتاب کا قرینہ دلالت کرتا ہے کہ وہ رسول بھی تھے, اگر رسول نہ ہوتے تو کتاب دیے جانے کا ذکر نہ آتا. بات سمجھ خیال میں آ رہی ہے کہ نہیں؟ اس لفظ نے واضح کیا کہ کتاب کا ذکر جو آیا وہ یہ بتاتا ان میں رسول بھی تھے. رسول کہا کیوں نہیں؟ کہا یہ اتنی بڑی شخصیت ہے کہ اس کی بارگاہ میں رسول بھی آئیں تو رسالت کا تاج اتار کے آتے ہیں, نبوت کی شان لے کر کے آتے ہیں, پھر یہ رسول آئے گا. اس میں کتنے عقیدوں کی وضاحت ہوئی, ایک تو اس عقیدے کی وضاحت ہوئی کہ سرکار بھی اور باقی انبیاء و مرسلین بھی اپنی ولادت سے پہلے اللہ کی بارگاہ میں وہ نبی تھے, اور اگر وہ یہ کہا جائے کہ اللہ کے علم میں تھے, اللہ کے علم میں تھے تو رب نے ان کو مخاطب کیوں کیا؟ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ, جو کہا اس پر ضرور ایمان لانا ہوگا, تو یہ ایمان لانے کا لَتُؤْمِنُنَّ یہ فعل امر حاضر معلوم کا جمع, یہ جمع کا صیغہ موقت معلوم تاکید ثقیلہ کا, کسی جو مدرک بالذات نہ ہو متحرک بالارادہ نہ ہو اس کو یہ خطاب کرنا درست ہے؟ آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں, جو بات کو سمجھتا نہ ہو وہ تو غیر مکلف ہوتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے کوئی ڈیوٹی دی کہ نہیں دی؟ ڈیوٹی کو عربی زبان میں کہتے ہیں تکلیف, جو ڈیوٹی فل ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں مکلف, اور یہ صیغہ مکلف کے لیے استعمال ہوتا ہے.
جس پر لائبلٹی آف لا امپوز ہوتی ہے اس کے لیے استعمال ہوتا ہے, جو ڈیوٹی سے ایگزمپٹ ہو اس کے لیے یہ سیگا نہیں استعمال ہوتا. معلوم ہوا اس وقت انبیاء و مرسلین سن بھی سکتے تھے, دیکھ بھی سکتے تھے, سمجھ بھی سکتے تھے. کہا ان سے کیا, لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ, تم نے اس پر ایمان لانا ہوگا. باقی کسی کے لیے یہ نہیں کہا کہ اس پر ایمان لانا ہوگا, صرف سرکار کو کہا کہ ایمان لانا ہوگا. اس کا مطلب یہ کہ نبیوں کو ازل میں روز میثاق کو پابند کر لیا کہ یہ میرا رسول ہے, اس کو پہچان لو, وقت آئے گا تو اس پر ایمان لانا ہوگا. معراج کی رات سارے انبیاء و مرسلین بیت المقدس میں کیوں اکٹھے ہوئے؟ موسیٰ علیہ السلام کی معراج کے وقت کیوں نہیں اکٹھے ہوئے؟ عیسیٰ علیہ السلام کی معراج کے وقت کیوں اکٹھے نہیں ہوئے؟ ابراہیم علیہ السلام کی وہ نار پر بیٹھنا, گلزار کر دینا, وہ معراج شمار ہوتا ہے. اس پر سارے نبی اور رسول کیوں نہیں اکٹھے ہوئے؟ کیونکہ سارے نبیوں اور رسولوں کی یہ ڈیوٹی نہیں تھی کہ ان پر ایمان لائے, مگر سرکار دو عالم صاحب کی نبوت اور رسالت ایسی تھی کہ میثاک والی تاریخ نبیوں اور رسولوں کو پابند کر دیا گیا کہ یہ وہ ایمان ہے جس کا پابند آج ہم تمہیں کرتے ہیں, جب آئے گا تو اس وقت ایمان کا اعلان کرنا ہوگا, نہیں تو پہچاننا تو ابھی سے ہے. ولتنصرن, اور اس کے ضرور کی اس کی امداد کرنا. اس نبیوں نے یہ کیوں نہیں کہا, مولا کریم تو جو موجود ہوگا تو تیری موجودگی میں ہماری مدد کی کیا ضرورت ہے؟ بات سمجھائی کہ نہیں آئی؟ جو دور حاضر کا مولوی صاحب ہمیں بتاتا ہے کہ جناب اللہ سے مانگو, اللہ کے سوا کسی سے مدد نہیں مانگنی چاہیے, اللہ خود کہہ رہا ہے کہ اس کی مدد کرنا ہوگی. تو سوال تھا نا کہ نبی پوچھ رہے تھے مولا کریم, اسے تو کہاں ہوگا, تیری کیا مصروفیت ہوگی, کیا تو مدد نہیں کر سکے گا کہ ہم مدد کریں گے؟ تو نبیوں کا اس کے مقابلے میں یہ نہ کہنا کہ مولا کریم تو ان کی مدد کرنا, ہمیں کیوں کہہ رہا ہے. رب کا ان سے مدد مانگنا دلیل ہے اس بات کی کہ اللہ کے ہوتے ہوئے اللہ کے مردان خدا سے مدد مانگنا یہ طریقہ الہیہ ہے. پروردگار عالم نے خود کہا کہ اس کی مدد کرنا ہوگی. اس کے بعد کی یہ بحث ہے, رب کو جب پتہ تھا کہ سوائے دو تین کے باقی صبروں سارے قبروں میں جا چکے ہوں گے, تو یہ ڈیوٹی نہ کر سکتا, اس کو ڈیوٹی دینا یہ کسی عاقل کا کام ہے؟ کسی مردے کو کہیں کہ یہ کدال لے کر کے یہ نالی کھود دے, یہ کسی آدمی کو حق پہنچتا ہے؟ رب کو جب پتہ ہے قبروں میں جا چکے ہوں گے, اس وقت رب کیوں کہتا ہے کہ اس کی امداد کرنا ہوگی؟ معلوم ہوا رب قبروں والوں کے بارے میں یہ عقیدہ دے رہا ہے جو اللہ والے ہوں قبر میں بھی چلے جائیں تو بھی مدد کر سکتے ہیں. اور یہ بات قابل غور ہے, جب اللہ نے اپنی الوہیت اور ربوبیت کا اعلان کیا, کہا الستو بربکم, کیا میں تمہارا خدا نہیں ہوں؟ تو جواب میں ان کا قالو بھلا, کیوں نہیں, ہاں ہاں تو ہمارا خدا ہے. لیکن یہ کیوں نہیں کہا تم سارے گواہ بن جاؤ, میں بھی گواہ ہوں, کیا اقرار کر لیا ہے؟ اتنی باتیں اپنی ربوبیت کے بارے میں پروردگار عالم نے نہیں ارشاد فرمائی کہ پکے ہو جاؤ, یقین دلاؤ اور تاکید سے جواب دو, صرف کہا بلا, ہاں کیوں نہیں تو ہمارا خدا ہے. اس کی کیا وجہ, جب سرکار کے بارے میں نبیوں سے وعدہ لیا تو قالا, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اتخذ, تم کیا تم یہ وعدہ تم لے لیا؟ انہوں نے کہا اے پروردگار عالم ہم کہتے ہیں ہم نے یہ عہد کر لیا. او اتخذ تم علی ذالک اسری, اس وعدے کی بنیاد پر اس بوجھ کو تم نے اٹھا لیا. سرکار کی رسالت کا چیپٹر اور یہ تاکیدیں, قالا اقررتم و اخذتم علی ذالکم اسری, یہ کتنے جملے ہیں؟ قالا اقررتم, اللہ کریم کیا تم نے اقرار کر لیا؟ و اخذتم علی ذالکم اسری, اس پر تم نے پکا وعدہ کر لیا ہے؟ قالو اقررنا, انہوں نے کہا ہم نے اقرار کر لیا. اللہ کے نام سے فشدو وانا معاکم من الشاہدین, تم ایک دوسرے پر گواہ بن جاؤ, میں بھی تمہارے ساتھ گواہوں میں سے. اس کی کیا وجہ, ربوبیت کے اعلان کے وقت اتنی تاکید نہیں کی اور سرکار دو عالم صاحب کی رسالت کے وقت اتنی لمبی تاکید فرمائی, وجہ کیا بنتی ہے؟ رب یہ کہنا چاہتا ہے جو میرے محبوب کو پہچان جائے گا وہ مجھے پہچاننے میں کبھی غلطی کھائے گا نہیں, جو میرے یار کو پہچاننے میں غلطی کھا جائے گا مجھے پہچان سکے گا نہیں. سمجھ بات,
ये वजह है कि सुन्नी लोग खुदा की तौहीद के मुकाबले में सरकार की पहचान पर ज़्यादा गुफ्तगू करते हैं कि रब ने कुरान मजीद में यही एटीट्यूड इख्तियार किया है अपनी रुबूबियत के बदले का अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा खुदा नहीं हूँ। उनका कालू भला क्यों नहीं तुम्हारा खुदा, लेकिन इस मौके पर कहा काला अकरर तुम व अखज तुम अला ज़ालिकुम इसरी काला फशदू व अना माअकुम मिन शाहिदीन। कितनी ताकीदें लगाई, इकरार कर लिया है, इस ऐद की जिम्मेदारी को कबूल कर लिया है। उन्होंने कहा हाँ कर लिया, अल्लाह के वादे पर तुम भी एक दूसरे पर गवाह बन जाओ, मैं भी गवाह हूँ। ये कितनी तीन चार ताकीदें मिला दी, इससे आले सुन्नत का वो अकीदा खुल के सामने आ जाता है। इतनी तकारीर जो सरकार के फजाइल व बरकात पर होती हैं, इतनी खुदा की तौहीद पर सुन्नियों के नहीं होती। क्यों? ये मिजाज कुरान है। कुरान ने अल्लाह का तारफ़ कराते वक्त, अल्लाह का इकरार कराते वक्त सिर्फ इतने पर इक्तफा कर लिया कालू भला, लेकिन सरकार के बारे में जब ये बात आई कहा इतने से गुजारा नहीं होता, तुम एक दूसरे का गवाह बन जाओ और हम भी तुम्हारे साथ गवाह हैं। आगे उस जगह कालू भला पर थ्रेट नहीं किया, इस जगह थ्रेट किया फमन तवल्ला बाद ज़ालिक फौलाएकुल फासिकून, जिसके बाद फिरेगा नबूवत और ही बजाय खुद फासिकों में उसका शुमार होगा। मालूम हुआ जितने भी इनामात इलाहिया हैं वो सारे के सारे ताबे हैं सरकार के पर ईमान लाने के। अगर सरकार पर ईमान लाने में कोताही करे तो नबियों की नबूवत उड़ सके तो आम आदमी की हैसियत क्या बनती है। और अल्लाह करीम आगे अपनी बाला दस्ती का जिक्र करते हैं, अब गैर दिल्ला यबगून व लहू असलम मनफ़ समावत वकरम जो तुम कुछ भी हो, नबी हो, रसूल हो, लेकिन मेरी मखलूक हो, मेरे सामने तो ज़मीन व आसमान दस्तवस्ता खड़े हैं, खुशी से कोई माने या ना खुशी से माने। फिरौन ने खुशी से तो नहीं माना था, लेकिन जब दो थपेड़े लगे मौजों के आमन तो मेरे मूसा व हारून, मेरे पास वो पावर मौजूद है कि जिससे मैं हर एक को झुका सकता हूँ। उसी पावर को मद्देनजर करके आज सरकारी द्वारा मिला साहब के बारे में जो तुमसे ऐलान करवाया है इसकी पाबंदी की ताकीद करता हूँ। तो ये मिसाक का दिन जो है ये सारे नबियों से की पैदाइश से पहले का दिन है ना, तो पहले उनको नबी कहा, सरकार को नबीउल अंबिया कहा, सब नबियों की ड्यूटी लगाई कि इन पर ईमान लाना। अगर उस वक्त नबूवत ही ना होती तो अल्लाह करीम नबियों को नबी क्यों कहता, और छोटे मोटी जमात को कहना ईमान लेना इसकी और हैसियत है, नबियों को कहना इस पर ईमान लाना होगा। मालूम हुआ नबियों की नबूवत अपनी बका में सरकार पर ईमान लाने की मोहताज है। अब ये कद जाकुम मिनल्लाहि नूर, अगर नबी पाक अलैहिस्सलाम अपनी पैदाइश से पहले नूर थे तो उसका नक्शा क्या था? अगर सरकारी दो आलम साहब अपनी पैदाइश से पहले नूर की हैसियत दुनिया में मौजूद थे तो नबूवत का नक्शा क्या था? हमारा ये अकीदा है कि सरकार अपनी विलादत बासादत से पहले नबी थे। हजरत सैयदा आमना खातून जिस जगह से गुजरती दरख्त ही मस्तक वला शजर वला हजर इल्ला यकूल लहा अस्सलामु अलैकुम वख वख या आमिनत बिमा हमलत बे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जानवरों को पता चल गया, गधों को पता चल गया और बैलों को पता चल गया, घोड़ों को पता चल गया कि माई आमिना के पेट मुबारक में नबी और रसूल है। अगर वो रसूल नहीं थे तो जानवरों को किसने पता चल गया? जानवर बोल बोल के कहते, पत्थर जो बराबर आता है वो सलाम करता है। ये बात तो वो चीज़ है, जानवरों और पत्थरों तक को भी मालूम होगी कि विलादत के पहले वो रसूल हैं। अब ये के मशहूर हदीस है कि कुंत नबी व आदम बैन माई वतीर, इस पर शाह अक्सा मदर देवी रहमतुल्लाह ने मदारिजु नबूवत ने में लिखा है कि अगरचे ये खबर वायद है लेकिन मुतवातरुल माना है। इतने तरीक़ों से ये मनकूल होकर के आई है कि वो अद तवातुर को पहुँचती है। सहाबा में इतने लोग इस मजमून पर जमा थे कि उनको ना अकल झूठा कहती है ना नकल झूठा कहती है, और सहाबा को तो झूठा कहने का चांस आई नहीं। जो हदीस के बाब में एतराज़ होता है वो रावियों पर होता है। ये जो हक चार यार या साक सब यार, उस पर एक मेरा लेक्चर ज्ञान भी शिव का, वो लेके आप खुदा के लिए ज़रूर मुताला करें। बहुत अच्छे तरीके से ये साबित किया, वो आयतें जो मुखालिफ धड़े ने हक चार यार के लिए पेश की हैं वो सारे मुहद्दिसीन ने कहा हमारे पास जो दलील है कि सहाबी रवायत करे तो उस पर तनकीद नहीं कर सकते हो, जरा नहीं कर सकते हो,
उसका क्या सबूत है? यही आयतें जो सब मौजूद गुफ्तगु थी, रब ने उन सबको हक कहा इनकी शहादत मैं देता हूँ। जो महबूब करीम सबसे दीन चला है उसकी क्रेडिबिलिटी को कायम रखने के लिए मैं गवाह बनता हूँ, और क़यामत के फैसले इस कौम के इशादत के मुताबिक होंगे। तो मुहद्दिसी ने अलकफाया फी इल्म रवाया कहते, खतीब बगदादी ने, मुकदमा इब्न सलाह कहते इब्न सलाख ने, और अलामा सियूती ने तदरीब रावी शरा तकरीब नवावी में लिखा है सियाबी पर क्यों तनकीद नहीं हो सकती, कहा वल्लज़ीन मअहु अशिद्दाउ अलल कुफार, ये क्वालिटी उनकी अल्लाह ने बयान की है, और आखिर में मगफरत का उनको सर्टिफिकेट दिया है। कहा यह सब सहाबा की कैटेगरी है, अगर सिर्फ हक चार यार इससे साबित करें तो इसका मतलब बाकी सहाबा अगर रवायत करें तो उनको अच्छी तरह से पीसो, अच्छी तरह से तनकीद करो, लेकिन मुहद्दिसीन के नज़दीक किसी भी सहाबी पर यह तनकीद नहीं की जा सकती, ये झूठा है, ये सच्चा नहीं है, ये पागल आदमी है, ये बेवकूफ़ आदमी है। कहा किसी भी सहाबी की रवायत सरकार से साबित हो जाए मानना पड़ेगी। जो मुहद्दिसीन पर आप गुफ्तगू करते हैं ये बाद के रावियों पर है, वो जो रावी हुज़ूर अलैहिस्सलाम की महफिल में बैठ के रवायत करते रहे उन सब की सदाकत का अल्लाह ने सर्टिफिकेट पेश कर दिया है। रब्बे करीम ने इस जगह नबी करीम अलैहिस्सलाम की शान जो हमें बताई है, कुरान की रूह से आपको पता चल गया कि कोई भी नबी पैदा नहीं हुआ था, सरकार की नबूवत का भी ऐलान हो गया, बाकी नबियों की नबूवत का भी बयान हो गया, सरकार की रसालत का भी बयान हो। ये जो हदीस में अब पेश कर रहा था कि कुन तो नबीम व आदम बैरल माई वतीन, ये मुतवातरुल माना है, यानी एक ने और लफ्ज़ों के से जिक्र किया कुन तो नबीम व आदम बैरल बैरल माई वतीन, इन आदम लमुन जदरुल बैरल माई वतीन, मुतद्दद रवायात हैं लेकिन सब का माना एक बनता है। तो इतने से सहाबा जिस रवायत पर इकट्ठे हो गए, मानना पड़ता है कि आदम अलैहिस्सलाम की ज़ात व बरकात अभी पैदा नहीं हुई थी, सरकार पहले से नबी और रसूल थे। ये सौदा महंगा ज़रा इससे पड़ जाता है कि रियाज़ुन नज़रा के अंदर मोहिब्बुद्दीन तिबरी ने, मोहिब्बुद्दीन तबरी ने, जिनका सन वफ़ात 694 है, काबे शरीफ के इमाम हैं, उन्होंने रियाज़ुन नज़रा के अंदर लिखा है कि नबी करीम अलैहिस्सलाम का फरमान है कि आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से 14,000 बरस पहले मेरा और अली का नूर एक था। वो महंगा पड़ता, इसलिए फिर इधर उधर की मारते हैं कि कहीं बच निकले। अली का नूर और मेरा नूर एक था। और दूसरी रवायात इस पर गवाह है कि कुल्लुन्ना से मैंने शजरात निशत्ता इल्ला अना व अली शजरात वाखिदा, बाकी सब जितने भी लोग हैं इनकी जड़ें अलग अलग हैं मगर मेरी और अली की जड़ एक है, हम एक जड़ से पैदा हुए हैं। वो नबी हैं ये वली हैं, वो नबी साज हैं ये वली साज हैं। तो अगर वो खुद वली न होते वली बनाते कैसे? इसका मतलब यह है कि सिर्फ नबी नबी नहीं थे बल्कि अली भी वली थे। और इस पर शाहली साहब मुहद्दिस देहलवी ने लिखा है कि पहली उम्मतों में भी जो वली बनाए वो अली ने बनाए। एक आदमी ड्राइविंग ना जानता हो तो ड्राइविंग टेस्ट के लिए वो तैयार करता है? इस तरह का कारोबार करने के लिए पहले उसको ध्यान देना पड़ता है। इसी तरह इमाम रब्बानी मिज़ल्लुसानी शेख अहमद सरहंदी ने अपने लेटर नंबर 123 के अंदर लिखा है कि जितने भी औलिया अल्लाह के ज़ुमरे बने हैं वो अली मुर्तज़ा ने बनाए हैं, और उसके बाद फिर चलते चलते गौसे पाक बना रहे, क्यामत तक वो बनाएंगे। मगर ये मैं पूछता हूँ कि आसिफ बिन बरखिया जो तख्त उठा के लाए थे उसको अगर हज़रत अली मुर्तज़ा से फैज़ान न होता कभी तख्त उठा के न लाते। नबूवतें बांटना जो है ये नबी करीम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम का काम है, और वलायतें बांटना ये मौला मुर्तज़ा का काम है। नबूवत भी अस किस्म नूर है और वलायत भी अस किस्म नूर है, इसलिए दोनों एक नूर की शक्ल में नमूदार थे, उसके बाद जुदाई हुई। अब ये फैसला कि नबी करीम अलैहिस्सलाम अगर पहले रसूल थे तो फैशन क्या था रसालत का, इस बात पर इसके जवाब में अल्लामा ज़ुरकानी ने शरह मुहब्बुल दुनिया के अंदर बहुत खूबसूरत लिखा है। उनका दरअसल किस्सा ये है कि नबी करीम अलैहिस्सलाम उस वक्त भी नबी और रसूल थे जब आदम अलैहिस्सलाम नहीं बने थे। इस जगह लफ्ज़ के आए हैं कुन तो नबीन, मैं नबी था, जबकि आदम अलैहिस्सलाम अभी पानी मट्टी के झगड़े में पड़े हुए थे। इस मौके पर देखना यह है नबूवत क्या चीज़ है अपनी असल ज़ात में, सिफत है या ज़ात है? नबूवत सिफत है, ज़ात नहीं है, यह बात आपने याद रखना है।
ذات کی عادت ہے وہ خود بخود صفت کے بغیر قائم رہ سکتی ہے. جیسا ایک خوبصورت انسان ہے, اگر خوبصورتی اس کی چھین بھی لیں تو انسانیت باقی رہے گی اس کے بعد. ذات جو ہے یہ مستقل بھی ذات ہے, وہ خود بخود قائم رہ سکتی ہے, لیکن صفت کسی دوسرے کے سہارے قائم رہ سکتی ہے, خود بخود قائم نہیں رہ سکتی. جس وقت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ فرمایا, میں اس وقت نبی تھا, علامہ زرقانی کہتے ہیں کہ وصف کی عادت ہے وہ ذات کے ساتھ قائم رہتا ہے, تو ذات اس وقت کیا تھی, یہ ایک نئی بحث ہے. آج سے کوئی 60 برس پہلے کسی وہابی آدمی سے میری گفتگو ہوئی تھی, اس نے کہا مجھے یہ بتلائیں آپ ہر وقت نور نور کا ذکر کرتے ہیں, بشر کا ذکر کیوں نہیں کرتے, بشر قرآن میں نہیں لکھا ہوا. میں نے کہا قرآن مجید میں بشر لکھا ہوا ہے, لیکن آپ مجھے بتلائیں کہ نور قرآن میں ہے کہ نہیں. انہوں نے کہا نور بھی تو قرآن میں ہے. میں نے کہا آپ کیوں ذکر نہیں کرتے؟ انہوں نے کہا چونکہ سرکار کی ذات بشر ہے, سرکار کی صفت نور ہے, ہم ذات کا زیادہ ذکر کرتے ہیں. میں نے کہا یہ بات آپ لکھ دیں. جب قلم سے لکھی میں نے کہا مولوی صاحب قیامت تک کے لیے ہار گئے آپ, مجھے یہ بتلائیں کہ ذہن سے باہر پہلے ذات ہوتی ہے یا پہلے صفت ہوتی ہے؟ ذات ہوتی ہے. مجھے یہ سوچ کے کہ بتلائیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات بابرکات آدم علیہ السلام سے پہلے نور تھے. پہلا بشر جو بنا وہ حضرت آدم علیہ السلام ہے, جو اولاد آدم میں آئے گا وہ بشر کہلائے گا. اگر بشر پہلے بنا ہے تو پھر بشر حضور کی ذات ہے, اگر نور پہلے بنا ہے تو نور سرکار کی ذات ہے. پہلا بشر جو بنا ہے وہ آدم علیہ السلام ہے, آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد پھر بشریت چلی ہے. اگر آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے سے پہلے کوئی موجود تھا, علامہ زرقانی کہتے ہیں نبوت ایک وصف ہے, یہ ذات کے بغیر قائم نہیں رہتی, تو پھر اس جگہ ماننا پڑے گا سرکار کی ذات نور تھی, اس لیے نبوت اس کی ذات سے قائم تھی. بشریت سرکار کے اوصاف میں سے ایک صفت ہے. اگر پہلے موجود نہ ہوتے نا تو پھر یہ معنی نکل سکتے تھے کہ حضور کی ذات جو ہے وہ بشر ہے اور صفت نور ہے. نہیں, نور ان سے پہلے موجود تھا, جو پہلے موجود تھا وہ ذات ہے, جو پیچھے موجود ہوا وہ وصف ہے. ہاں, نبوت صفت ہے جس کے ساتھ قائم تھی آدم علیہ السلام کی پیدائش سے پہلے, اس کا نام ذات ہوگا. وہ کس سے قائم تھی؟ علامہ زرقانی کی محب الدنیا اسی حدیث کے تحت نکال کے دیکھے, کہا کہ آدم علیہ السلام صاحب اگر بنے نہیں تھے تو پہلے سرکار نبی کی حیثیت سے موجود تھے. تو نبوت ایک وصف ہے, کوئی چیز بطور ذات کے تسلیم کرنا پڑے گی. جب تک ذات نہ مانے صفت قائم نہیں ہو سکتی. وہ ذات کیا تھی؟ ذات مصطفیٰ نور تھی, اس کے ساتھ نبوت کا وصف قائم تھا. اب اس کے بعد ملنے والی جتنی بھی چیزیں, ذات کے بعد جو چیزیں تھیں وہ سارے اوصاف ہوتے ہیں. بشریت سرکار کو بعد میں ملی ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بعد کی چیزیں جن میں بشریت میں سرکار کے اوصاف ہیں. سرکار کی ذات جو ہے وہ نور ہے, اور اب نبوت کا بھی فیصلہ ہو گیا کہ نہیں ہو گیا, کہ سرکار کب سے وہ نبی یا رسول تھے. اس پر ایک اور بحث دوستوں نے بتلائی ہے کہ جن بزرگوں نے یہ کتاب لکھی ہے انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ایک برتری حاصل ہے. وہ کیا برتری ہے؟ کہا کہ ان کو 40 برس سے پہلے نبوت ملی ہے, سرکار کو 40 برس کے بعد نبوت ملی ہے. سوال سمجھ میں آیا؟ ان کا یہ کہنا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام ایک اعتبار سے حضرت نبی کریم علیہ السلام سے افضل ہے. کیوں؟ کہ انہوں نے پیدائش کے وقت ہی یہ بات کہی ہے, قال انی عبد اللہ وآتانی الکتاب وجعلنی نبیا. میں اللہ کا بندہ ہوں, اللہ نے مجھے کتاب دی ہے اور مجھے نبی بنا کر کے بھیجا ہے. اس آیت کو انہوں نے مستدل قرار دیا, اس سے دلیل پکڑی ہے انہوں نے کہ حضور علیہ السلام کو تو 40 برس کے بعد نبوت ملی ہے. یہ جو میں نے احادیث وقت پیش کی ہیں یا قرآن کی مجید کی آیات پیش کی ہیں, اس میں تو یہ قرآن نے صاف بتلا دیا
उस वक्त सारे नबी नबी थे, वो नबियों की मीटिंग थी, नबियों के प्रेसिडेंट की हैसियत से रसूल बन के उस महफिल में अगर आया तो सिर्फ एक मदीने का चांद आया। ये बात तो पहले वाजे हो चुकी है। अब इस मौके पर जो ईसा अलैहिस्सलाम का ये फरमान है इस पर गौर करना पड़ेगा। उन्होंने क्या बात कही, मैं अल्लाह का बंदा हूँ, मुझे उसे किताब दी है, मुझे नबी बना के भेजा, तो क्या किसी आले इल्म के नज़दीक उस वक्त इंजील उतर चुकी थी? इंजील तो बाद में उतरी है। तो फिर ये बात उन्होंने माजी का सीगा इस्तेमाल किया, अल्लाह ने मुझे किताब दी है। इस जगह आले इल्म ने यह तहकीक की है कि नबी के इल्म के मुकाबले में माजी और मुस्तकबिल का कोई फ़र्क नहीं होता। जो बाद में मिलने वाली किताब है, कहते हैं नबी को कल का पता नहीं, जो कल होने वाली चीज़ है नबी कहता आने वाली कल तो क्या मेरे नज़दीक वो ऐसी है जैसे गुजरी हुई कल होती है। वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का इल्म है, अल्लाह ने मुझे किताब दी है, नबूवत भी बाद में मिली है, उस वक्त नबूवत का जो जिक्र आया है वो उसी खाते में आया जिस खाते में किताब का जिक्र आया है कि मुझे अल्लाह ने किताब दी है, मुझे नबी बना करके भेजा है। हज़रत इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी ने तिल का रुसल फ़ज़ल आबाद अलाबाद के मातहत लिखा, अजबातिल उम्मत अला अन्ना बादल अबिया अफजल मिनल बाद व अला अन्ना मोहम्मद रसूल अफजल मिनल कुल। इस पर इजमाए उम्मत है, ये दौड़ दौड़ भाग के इजमा दौरे हाजिर के मौलाना बनाने लगे, ना इजमा की तारीफ पता है ना इजमा की वैल्यू पता है। जिसने ये लिखा है कि इस पर इजमा हुआ है, उसने आगे चल कर के कोई 157 सवे के हेर फेर में पहुँच गए। मुल्ला अलीकारी ने लिखा कि ये कौल जो मैंने नकल किया था, ये नकल किया है अब्दुल कादिर जुर्जानी का, जो उसूल दीन के उन्होंने जिक्र किया है, लेकिन वाकया यह है इस बारे में उन्होंने गफलत की है, जमहूर के मज़हब को उन्होंने इजमाई मज़हब लिख दिया है। मुल्ला अली कारी साहब के इजमा पर भरोसा करना बड़ा मुश्किल है। उन्होंने इस पर भी लिखा है कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम के वालिदैन माजदैन का कुफर पर मरना और कब्र में अजाब होना, इस पर सहाबा और ताबीन का इजमा था। आप बहसियत मुसलमान के इस इजमा को तस्लीम करेंगे? पूरी किताब लिखी है अब रियतो अदिल्ला अभी हनीफा किताब मेरे पास मौजूद है, उसके अंदर वो कहते हैं सहाबा का भी इस पर इजमा है। ये किस तरह मुमकिन है नबी पाक अलैहिस्सलाम के सहाबा बैठ के ये फैसला करें कि सरकार की माई साहबा भी और सरकार के वालिद साहब जो है ये दोनों कुफर की हालत में मरे हैं और अब उनको अजाब हो रहा है? ये मुल्ला अली कारी ने इस पर इजमा लिखा है। बाद में कुछ मौलाना दौरे हाजिर के जिनको कैच चाटने की आदत है, उन्होंने मुल्ला अली कारी साहब की कैच चाटने की तदबीर की है। उन्होंने कहा कि बाद में उन्होंने तोबा कर ली थी, और तोबा की होगी तो अपने कौल से की होगी ना, लेकिन सहाबा और ताबीन पर जो इजमा नकल किया है उससे क्या तोबा कर सकते हैं? यह मुल्ला अली कारी का मिजाज। और मुल्ला अली कारी जो हैं इन्होंने हुज़ूर अलैहिस्सलाम ये शराफ़ अकबर के अंदर मौजूद है कहा सरकार की अफजलियत जो है जन्नी है, कतई नहीं है। अंदाज़ा करें खुलफाए राशिदीन की अफजलियत जो है वो कतई है, सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम की रसालत और नबूवत और अफजलियत जो है सरकार की अफजलियत कतई नहीं है, जन्नी है। मुल्ला अली कारी की तहकीक से पना बखुदा बड़ी समझने वाली बात है। उसी फिका अकबर के अंदर ये लिखा हुआ है और यह कौल मनसूब किया जाता है इमाम हनीफा रज़ी अल्लाह अन्हु की तरफ। इसलिए आलिम के एक बड़े तबके ने कहा कि ये शराफ़ अकबर जो है वो मुल्ला अली कारी की किताब ही नहीं है, लेकिन ये बात तो पाए सबूत को पहुँचती है उस किताब के अंदर जो मुल्ला अली कारी की तरफ मनसूब है कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम की अफजलियत जन्नी है। ये पढ़ के मैं हैरान हुआ, यार अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु की अफजलियत कतई है और सरकार दो आलम साहब की अफजलियत जन्नी है, है ना तमाशे की बात, आदमी सोच ही नहीं सकता। और उसके मुकाबले में जो अल इशाफी अशरात साह सैयद जंजानी रहमतुल्लाह अलैह की लिखी हुई किताब है, उसके आखिरी सफात पर मुल्ला अली कारी का एक कौल उन्होंने नकल किया है। उन्होंने कहा मुल्ला अली कारी कहते हैं कि हजरत इमाम मेहदी आखिरुज़्ज़मान जो हैं या अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु और उमर फारूक दोनों से अफजल होंगे। किसने लिखा है? हजरत सैयद जंजानी ने, जिनको आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी ने अपनी सदीका मुजद्दद लिखा है, उनकी किताब है अल इशाफ़ी अशरात साह, ये उनकी किताब है सैयद जंजानी की, किताब का नाम है अल इशाफ़ी अशरात साह। उसमें लिखा है कि मुल्ला अली कारी ये कहते हैं कि हजरत इमाम मेहदी जो हैं
ان کا درجہ حضرت ابوبکر صدیق سے بھی افضل ہوگا، عمر فاروق سے بھی افضل ہوگا. دلیل کیا پیش کی؟ وہ کہتے ہیں وہ دونوں رسول کے خلیفے ہیں، امام مہدی اللہ کا خلیفہ ہے، ان کے لیے لفظ خلیفۃ اللہ استعمال ہوا ہے. دیکھیں ایک ٹانگ زمین پر ہے، دوسری آسمان سے لٹکی ہوئی ہے، کوئی تک بنتی ہے ان کی باتوں کی؟ حضرت ابوبکر صدیق کی افضلیت قطعی ہے، نبی کریم علیہ السلام کی افضلیت ذنی ہے. ایسے آدمی کے قول پر ہم عمل کریں گے؟ اور اس پر زور دے کے کہنا کہ سرکار کے ماں باپ جو ہیں وہ دونوں کافر مرے ہیں، حالت کفر میں ان کو عذاب ہو رہا ہے. میرا مدینہ یونیورسٹی میں ایک مرتبہ پروفیسر سے پیچھا پڑا، وہ کہنے لگے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین ماجدین کافر ہیں. اس پر ملا علی قاری نے اجماع نقل کیا ہے. میں نے کہا ملا علی قاری ہمارے مذہب کا آدمی ہے، لیکن ہم ان کی کسی بات کو معتبر نہیں سمجھتے. جس کتاب پر شرح لکھی ہے اب اس بات کے قائل ہی نہیں ہے کہ یہ امام ابوحنیفہ کی ہے. مگر آپ براہ راست مجھ سے بات کریں، جو ان کے دلائل ہیں وہ پیش آپ کریں، میں اس کا رد کرتا ہوں. ان کا مجھے یہ بتاؤ کہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات بابرکات جب تشریف لائے، آپ کی مائی صاحبہ کا مزار ہے ابوا شریف میں، یہ بدر سے غالباً 16-17 میل کی دوری پر ہے، پہاڑی علاقے میں. یہ پگڈنڈیوں کا راستہ آتا تھا، آپ وہاں آپ کا وصال ہوا. یہاں کافی سارے لوگ ہوں گے جنہوں نے ان کی مزار کی زیارت بھی کی ہوگی. تو کہتے ہیں سرکاری دوار سے ابوا میں گئے اور سرکاری دوار سے رب سے اجازت مانگی میں اپنی اماں کی قبر کی زیارت کر لوں، تو اللہ تعالیٰ نے اجازت دے دی. مغفرت کی دعا مانگنے لگے تو اللہ نے منع کر دیا. یہ حدیث صحیح ہے؟ میں نے کہا صحیح ہے. دعا مغفرت مانگنے سے منع کر دیا. مگر مجھے یہ بتائیں یہ ساری حدیث صحیح ہے یا صرف آپ کے استعمال والی جگہ صحیح ہے؟ ساری حدیث صحیح ہے نا؟ ان کی ساری حدیث. میں نے کہا یہ بات ملتی ہے نا کہ سرکار فرماتے ہیں مجھے میں نے رب سے اجازت مانگی زیارت کی، رب نے اجازت دے دی. ولا تصلی علی احد منھم مات ابدا ولا تقم علی قبره انہم کفروا باللہ ورسولہ وماتوا وہم فاسقون. کسی کافر کی قبر کی زیارت کرنا حرام ہے، رب نے منع فرمایا. نہ جنازہ پڑھ سکتے ہو، نہ زیارت کر سکتے ہو، نہ مغفرت کی دعا کر سکتے ہو. جس وقت سرکار دو عالم اللہ صاحب صاحب نے اجازت مانگی، اجازت مل گئی، تو اقتضاء النص سے ثابت ہو گیا کہ وہ مسلمہ تھی. اگر کافرہ ہوتی تو پھر قبر کی زیارت کی اجازت نہ ملتی. فوراً وہ پروفیسر بولے مدینہ یونیورسٹی کے، وہ کہہ لگے مجھے یہ بتلاؤ پھر مغفرت کی دعا سے منع کیوں کر دیا گیا؟ میں نے کہا اس کی آپ کو سمجھ نہیں آنی چاہیے، کیونکہ آپ کا مذہب ہی ایسا ہے. میں حضور کے والدین ماجدین کو مومن سمجھتا ہوں، ایمان والا سمجھتا ہوں، مرتبے والا سمجھتا ہوں، ان کو جنت الفردوس کا لاڈلا سمجھتا ہوں. اب مغفرت کی دعا کرنے سے منع کیوں کیا؟ مجھے یہ بتلاؤ مولوی صاحب، سرکار دو عالم السلام کے لیے مغفرت کی دعا کی جا سکتی ہے؟ کہا نہیں کی جا سکتی. میں نے کہا اگر سرکار کی مغفرت کے لیے دعا کرنا چاہے آپ، میں آپ کو روکوں، تو اس کا مطلب یہ نکلے گا کہ وہ مسلمان نہیں ہے. اور بخشے ہوئے کے لیے بخشش کی دعا مانگنا حرام ہے. آپ جس وقت کسی بچے نابالغ کا جنازہ پڑھتے ہیں اس وقت یہ کیوں نہیں پڑھتے اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا، اللہم اجعلہ لنا فرطا واجرا وذخرا واجعلہ لنا شافعا ومشفعا، یہ پڑھتے ہیں، اپنی گوگی لگاتے مولا کریم اس کا ہمارا پایو نہیں بنا، یہ جا کے ہمارا راستہ ہموار کرے. اس کی بخشش کی دعا مانگنے کے بجائے اپنے بخشش کے لیے وسائل تلاش کرتے ہیں. رب یہ کہنا چاہتا ہے اے میرے محبوب، جس مچھلی کے پیٹ میں جناب یونس رہے ہیں اس مچھلی کے پیٹ کا درجہ عرش اعظم سے بلند ہے، تو جس پیٹ میں تم رہے ہوں اس کی بخشش کی کیا ویسے کیوں دعا مانگتے ہو؟ اب جناب سخت سے کلاس میں کوئی 50 آدمی تھے اور حضور کے والدین کے دھڑے پر بولنے والا میں ہی آدمی تھا، تو میں نے منٹوں میں ان کو دبا لیا. اب وہ کہتے ہیں یار پاکستانیوں کا مزاج بڑا عجیب و غریب ہے. میں نے کہا سرکار پر ایمان لائیں، اس لیے سرکار نے فرمایا مجھے ہندوستان سے اسلام کی خوشبو آ رہی ہے. وہ جس اسلام کی خوشبو آ رہی ہے وہ ہمارے پاس ہے. اور تم وہ لوگ ہو جنہوں نے مکے سے سرکار کو نکالا تھا، تمہارے اپنے باپ دادے کی تاثیر تمہیں ملتی ہے. تو اب یہ مسئلہ ایک حد تک حل ہوا کہ حضور کے والدین ماجدین کے متعلق مولا علی قاری نے لکھا
کہ وہ کافر جیے کافر مرے عذاب قبر ان کو کافروں کی طرح ہو رہا ہے. انہیں کا یہ کہنا ہے کہ سرکار کی جو افضلیت ہے انبیاء میں وہ ذنی و دلالت ہے قطعی نہیں ہے. مجھے سخت افسوس ہوا انہیں کا کوٹیشن ہو کہ صدیق اکبر کی افضلیت قطعی ہے, انہیں کا قول ہو سرکار کی افضلیت ذنی ہے, دو جہان کے میر و مختار سارے نبیوں کے سردار کی افضلیت ذنی ہو اور ایک صحابی کی افضلیت قطعی ہو. پتہ نہیں کہ کس کا کلمہ تم نے پڑھے ہوئے کیا کس قصے میں مبتلا ہو. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے معبر دنیا کے اندر وہ حدیث موجود ہے, سرکار فرماتے ہیں میں ان پتھروں کو پہچانتا ہوں, میں ان ٹیلوں کو پہچانتا ہوں, ان درختوں کو پہچانتا ہوں, جب میں وہاں سے گزرتا تھا تو مجھے وہ کہتے تھے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. اور درختوں کو پتہ چل گیا کہ یہ رسول ہے, پتھروں کو پتہ چل گیا یہ رسول ہے, اور پاکستان کے پتھروں کو ابھی تک نہیں پتہ چلا کہ وہ پیدائش سے پہلے ہی رسول تھے. اور جس حدیث سے یہ استدلال کرتے ہیں کہ حضرت جبریل امین آئے اور انہوں نے کہا کہ اقرا آپ پڑھیے, تو سرکار ما انا بقارن میں پڑھنے والا نہیں ہوں, ما انا بقارن. اور اگر ما کو استفہامیہ شمار کر لیا جائے جس کا کیا میں پڑھنے والا ہوں, اگر با کو استفہامیہ شمار کر لیا جائے, ما کی متعدد اقسام ہیں ان میں سے ایک با استفہامیہ ہوتا ہے سوال کے لیے آتا ہے, ما انا بقارن کیا میں پڑھنے والا ہوں, اس کا مطلب یہ نکلے گا میں پڑھنے والا نہیں ہوں پڑھانے والا ہوں. ثبوت اس کا کیا ہے کہ مذہب آل حق کیا ہے کہ سرکار انسانوں کی طرف مبعوث بھی ہوئے اور جنوں کی طرف مبعوث بھی ہوئے فرشتوں کی طرف مبعوث بھی ہوئے. اب ایک بات آپ نے سوچ کے بتلانی ہے کہ کوئی شخص ایسا ہے کہ امتی ہو اس کا علم نبی کے علم پر سبقت رکھتا ہو. جبریل امین سرکار کے امتی ہیں نا, یہ کس طرح ممکن ہے کہ جبریل کو پتہ ہو سرکار کو پتہ نہ ہو. آخر جو جملہ انہوں نے بولا اقرا بسم ربک الذی خلق, اس میں با کی کئی اقسام ہیں, 23 قسمیں با کی, ان میں سے ایک قسم جس کو کہتے ہیں بائے استعطاف, منت سماجت کے لیے انٹریٹ کے لیے آتی ہے, عاجزانہ درخواست کے لیے آتی ہے, بائے استعطاف ہے خدا کا واسطہ ہے. اقرا بسم ربک تمہیں رب کے نام کا واسطہ دیتا ہوں پر یہ بائے استعطاف ہے. اس سے غلطی کھاتے کہ سرکار پڑے ہوئے نہیں تھے, سرکار کو پتہ نہیں تھا کہ میں نبی ہوں. اب جبریل امین نے آپ کو 3 مرتبہ پکڑ کے بھیچا, اس کے بعد سرکار دو عالم علیہ السلام کو سخت گھبراہٹ ہوئی. اس گھبراہٹ کا وہ نتیجہ لیتے ہیں کہ سرکار پہلے نبی نہیں تھے. اس کا بڑا خوبصورت عالی تحقیق نے جواب دیا, ان کا یہ بات سمجھنے والی ہے جس وقت جبریل اپنے اصلی لباس میں آتے تھے اس وقت سرکار کو وہی لینے میں کافی دقت ہوتی تھی, جب بشری لباس میں آتے تھے اس وقت دقت نہیں ہوتی تھی. اس کی کیا وجہ ہے؟ ایک طبقے نے کہا چونکہ فرشتہ جو ہے اس کی جلالت بڑی ہے تو سرکار اس کی جلالت کو دیکھ کے گھبرا جاتے تھے اس لیے پسینہ تھا. ان کو یہ نہیں پتا نبی کے سامنے امتی کی جلالت کیا چیز ہے. جس کے پاس آئے وہ نبی اور رسول ہو, جو پاس آئے وہ امتی ہو اس کی کیا جلالت ہوتی ہے, وہ تو عاجز بن کر کے آتا ہے. لیکن اس جگہ غور کیا جائے گا کہ کیوں گھبراہٹ ہوتی تھی. دراصل قصہ یہ ہے ایک نبی کا ظرف ہے ایک فرشتے کا ظرف ہے, فرشتے کا ظرف چھوٹا ہے نبی کا ظرف بڑا ہے, نبی کے برتن کا سائز بڑا ہے فرشتے کے برتن کا سائز چھوٹا ہے. فیض لینے کے لیے مناسبت چاہیے ہوتی ہے, پیلا منکا نیڑے کھڑیے کا خسلوں اٹھ مل دے لالا نال چمڑ اٹھ کے راز نیارے دل دے. فیض لینے کے لیے مناسبت چاہیے, جس پیر کے ساتھ پیری مریدی کرو اس کی سی شکل بناؤ, اس کے سے کپڑے پہنو, اس کی سی عادات مہیا کرو. اسی لیے وہ آدمی ایسا ہونا چاہیے جو سرکار کا نقشہ ہو, تاکہ اپنے پیر کی پیروی کے ذریعے سے آپ سرکار کا روپ دھار لیں. فیض لینے اور دینے کے لیے مجانست چاہیے, سبحان اللہ سبحان اللہ, ہم جنس ہونا قرب ہونا چاہیے. کہا جبریل امین آتے فرشتے کی صورت میں سرکار دو عالم کو کیوں تکلیف ہوتی؟ کہا فرشتے کا ظرف چھوٹا ہے, سرکار کو اپنی نبوت اور عظمت کے ظرف سے سمٹ کے نیچے آنا پڑتا,
तो जिसने एक पहलवान को बच्चे के कपड़े पहनाओ तो वो तंग हो जाता है, इसलिए सरकार की तबीयत तंग होती थी। लेकिन जो फरिश्ता आता था इंसानी लिबास में, उसे सरकार को अपना ज़र्फ छोड़ने की जरूरत पेश नहीं आती थी। मालूम है जिसको तुम अदम नबूवत की दलीलें ठहराते हो वो अकमल नबी होने की दलील है। नबी की शान जिब्रील अमी से बड़ी है। अगर तुम्हारी ये सोच है कि उसकी जलालत से घबरा जाते थे तो मेराज की रात सरकार लामकान में गए, जिब्रील अमी क्यों नहीं साथ गए? उन्होंने माजरत पेश की, उन्होंने ये नहीं कहा कि मैं जाना चाहता नहीं हूँ, कहा जाना चाहता हूँ पर जा सकता नहीं। इस जगह पता चलता है कि नहीं सरकार का मर्तबा बड़ा है। जिब्रील की राजदारी का ये आलम सिदरतुल मुंतहा से आगे नहीं है। वहाँ अगर जाते वक्त कहते ए टू जेड मुझे दे दे ताकि अगला सफ़र मैं कर लूँ, फिर तो बात पता चलती कि जिब्रील को आगे का कुछ पता था। सरकार का वहाँ से ए टू जेड न मांगना, किसी पते पते के बगैर आगे सफ़र करना, ये दलील है इस बात की वो उस घर का रहने वाला था, अपने घर गया था। अपने घर का रास्ता किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं होती। जिब्रील क्यों ना जा सका, इसका वो मर्तबा हरगिज़ नहीं था जो सरकार इतवाल था। जिसको अदम नबूवत की दलील ठहराते हो वो अकमल रसूल की दलील बनती है। आ गई बात समझ में? ये दोनों मसले समझ में आ गए ना, कि उस बाकी नबी भी नबी थे, बाकी रसूल भी रसूल थे, लेकिन रसूल बन के हजूर की बारगाह में कोई नहीं आया। ये जो बहुत सारे सूफिया का मसलक है कि अपने शेख की बारगाह में जाते वक्त चुगा नहीं पहनना चाहिए, कोई बुजुर्गाना लिबास नहीं पहनना चाहिए, कहा क्यों नहीं पहनना चाहिए? कहा उसकी वजह यही है कि अपने से बड़ी शख्सियत के पास जाओ तो धीमे होकर के जाओ, नीचे होकर के जाओ, बराबरी की सोच से न जाओ। जिब्रील अमी आते हैं सरकारे दो आलम साहब की बारगाह में, लेकिन आजिज़ बन करके आते हैं, और सरकारे दो आलम साहब जो लामकान में जाना चाहते हैं तो रास्ते में छोड़ देते हैं, कहते हैं अगर यक्सर मुए बरतरम बरतर परम फरोगे थे जल्ला बसोजत परम, मैं इससे आगे जा नहीं सकता, जाऊँ पर जल जाते हैं। सरकारे दो आलम साहब की ज़ात बाबरकात ने न उनसे मशवरा किया, न उनसे रास्ता पूछा, न उनसे कोई वसीला मांगा, खुद ब खुद चले गए। मालूम मरतबा मुस्तफ़ा इतना बुलंद है कि जिब्रील का सर वहाँ नहीं पहुँच सकता जहाँ सरकार के पाँव पहुँचे। ये दोनों मसले हल हुए कि सरकार की नबूवत जो है आदम अलैहिस्सलाम से पहले किस चीज़ से कायम थी, हुज़ूर की ज़ात से कायम थी, ज़ात क्या थी, नूर और बशर का मसला भी हल हो गया कि उस वक्त सरकारी तौर अपनी ज़ाती हालत में थे, उनको नबूवत जो मिली थी वो वस्फ़ थी, वो सरकार दुआलम अलैहिस्सलाम के नूर से बरकरार रही। जो आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में आपकी नमूद हुई उस वक्त सूरत बशरी इख्तियार करके सरकार सामने तशरीफ़ लाए, लेकिन बशरीत बतौर वसफ के आपको दी गई। ये दलाइल इस बात के नहीं है कि जिब्रील अफसर है या सरकार की अफसरियत जन्नी है। मुल्ला लिकारी लिखा कि सरकार की अफसरियत जन्नी है। कितने अफसोस की बात है यार, काश के ये सारी किताब पढ़ लेते एक मरतबा, इनको समझ में आ जाता। कितना ज़ोर देते हैं क्या देते वो सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला की अफजलियत कती है, हुज़ूर की अफजलियत कती किसने लिखी है? मुल्ला अली कारी ने लिखी, आगे तरदीद भी उसकी कर दी, लेकिन जिसने ये कहा कती है वो कहता है नबी पाक अलैहिस्सलाम की अफजलियत नहीं है। अफसोस के काबिल बात है। और ये जो कहा कि ईसा अलैहिस्सलाम को नबूवत 40 बरस से पहले, तहकीक से पता चला कि ये सोच गलत है। अल्लाह ताला मेरा और आपका खात्मा सच्चे दीन पर करें। हम ये चाहेंगे कि किसी भी आले इल्म को बेइज्जत न किया जाए, उसको चांस दिया जाए अपनी बात पर गौर करें। अल्हम्दुलिल्लाह हमने किसी का नाम नहीं लिया, मुराद ये है कि ये पैगाम उन तक पहुँचे। आज के कंप्यूटर की इतला उन्हें भी है, किसी दोस्त ने बताया था, हमने उनको फ़ोन किया था कि आज सुने आज सब इस पर तकरीर करेंगे, तो हमने नाम इसलिए नहीं लिया कि किसी को बेआबरू नहीं करना चाहते। ये दहशतगर्दों का मिजाज है, ज़रा आपको मौका मिल गया उसके साथ मुनाजरे के लिए तैयार होकर जाते हैं जिसके सामने आउज़ बिल्लाह न पढ़ सके। आउज़ बिल्लाह पढ़ने का भी ढंग नहीं आता, मुनाजरा करने के बाद यसरनाल कुरान शुरू करते। हमें बड़ी हैरत हुई है। उम्मीद है कि आज का बयान आपको याद रह गया, ये बात आपके सामने तश्त अजबाम रहेगी कि सरकार को विलादत के बाद नबूवत नहीं मिली, 40 बरस के बाद नबूवत नहीं मिली, बल्कि उस वक्त आपको नबूवत मिली जब आदम अलैहिस्सलाम का ढांचा ही तैयार नहीं किया गया। वल अव्वल वल आखिर वल ज़ाहिर वल बातिन के तहत हज़रत शाह अब्दुल अक़्वाम दस्तगीर रहमतुल्लाह फरमाते हैं,
سارے نبیوں سے افضل، سارے نبیوں سے اول، ساری مخلوق سے اول، سارے فرشتوں سے اول، سارے جنوں میں افضل، نبوت کے عطا کیے جانے میں اول، سرکار کا دیدار کرنے میں اول، سرکار کے وصل کرنے میں، یہ ساری اولیت کے ٹائٹل سے انہوں نے یہ لکھا ہے، اور بڑے مزیدار بات انہوں نے اس کے تحت لکھی، خطبہ ہی ان کا جو مدارج النبوت کا حول اول والآخر والظاہر والباطن ہے، یہ خطبہ ہے۔ بڑی مزے سے یہاں بات کرتے ہیں، کہتے ہیں بعض وہ اوصاف ہیں جو صرف اللہ کے ہیں اور کسی پر نہیں سنبھالتے، جیسا معبود ہونا یہ صرف اللہ کا وصف ہے، لیکن الاول الآخر یہ ان اوصاف میں سے ہیں جن کا اطلاق ذات باری پر بھی آتا ہے اور حضور کی ذات پر بھی آتا ہے۔ لیکن اس کی وجہ کیا ہے؟ کہتے ہیں تعبیر کا ایک اصول ہے، جس وقت کسی کو آپ تعبیر کرنا چاہیں، یعنی اس کو بیان کرنا چاہیں، تو آپ ایک لفظ اس کا وزن نہ اٹھائے، دو لفظ استعمال کرتے، دو نہ اٹھائیں، تین لفظ استعمال کرتے، جملے بولنے لگ جاتے، کتابیں لکھ لے جاتے، جب کتابیں بھی اس کے اوصاف کو مکمل طور پر بیان نہ کر سکیں پھر کیا کرتے ہیں؟ رب نے پورا قرآن مجید 23 سالوں میں ارشاد فرمایا، اور سارے کا سارا قرآن جو ہے مد رسول ہے، لیکن جتنی مد و ثنا کی گئی وہ سرکار کے اوصاف کے وزن کو نہیں اٹھاتی۔ بالآخر رب کریم نے اپنے جو اسماء گرامی ہیں، کہا محبوب مخلوق کے لیے جو قبائیں سلوائیں ہیں وہ تیرے اوپر فٹ نہیں بیٹھتی، جو میرے نام ہے نا جو میں نے اپنے لیے استعمال کرتا ہوں وہ تجھے عطا کرتا ہوں، کہ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ اوصاف مخلوق جو ہیں وہ میرے محبوب کا ترجمہ نہیں کر سکتے، تو میں نے اپنے اوصاف تجھے عطا کیے۔ رؤوف الرحیم بھی کہا، والاول بھی کہا، والآخر بھی کہا، تو اولیت کی بحث میں سرکار کا رسول اول ہونا یہ بھی محدثین کا ایک مذہب ہے۔ تو امید ہے کہ یہ باتیں آپ کو یاد رہ گئی آپ کے سامنے، اور میں آئندہ اس کتاب کا مطالعہ بھی کروں گا، پھر دیکھ لوں گا کیا کہا ہے۔ میں نے آج تک کتاب اردو کتاب دیکھنے کا دراصل مزاج نہیں ہے، کیونکہ اردو کتاب کسی بڑے سے بڑے بزرگ کی پیش کریں، ارے اردو کی کتاب ہے ہم نہیں جانتے کون ہے، پھر وہ عربی کی کتابیں مطالعہ کرنا پڑتی ہیں، اور عربی سے جو والاجات بھی لوگوں نے بک بک کتنی کی ہے، لیکن اصل کتاب کا رد کوئی نہیں کر سکا، ہم نے جو ثابت کیا ہے اس کا توڑ کسی سے مہیا نہیں ہو سکا، اسی وجہ سے وہ کتاب میں نے مطالعہ نہیں کی، کیونکہ اردو میں لکھی ہوئی ہے، آئندہ انشاءاللہ اس کا مطالعہ کروں گا پھر دیکھوں گا۔ لیکن دوستوں کو یاد آیت کروں گا، کسی سنی عالم کو بدنام کرنے کی کوشش نہ کریں، پہلے گنتی میں ہی تھوڑے ہیں، پھر آپ کا کام یہ ہے اپنوں کو بگانا۔ ایک بار سن ذمہ دار مرید ہے کو پہاڑا پیرو میں تکیا کے ہلکے کتے رکھ میں کتے خاص طور سے فرق کیا ہونا، میں کیا فرق ہونا، کہ جی رکھ میں کتے صحت مند ہونے، سارے جہان کی پونکڑے مالکاں کی نہیں پونکڑے، ٹبرا ٹیرا کی نہیں پونکڑے، اپنے کی نہیں پونکڑے، ہلکے کتے نہیں آتا، پاگل کتا جڑا ہے نہ اپنا تکڑا نہ بگانا تکڑا، تو یہ باولے کتوں کی عادت ہے۔ تو اب کبھی انسانی لباس الائے کا کل انعام بلہم عدل، بلہم عدل کا ترجمہ تو باولے کتے ہی سے کرنا مناسب ہے۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا خاتمہ سچ دین کر دے۔ اب صلاۃ و سلام پڑھنا چاہیے۔